بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ویڈیو کا آغاز درود پاک سے کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائیں و دوائیں و بارک وسلم. یا مذل اے ذلت دینے والے, اگر کسی ظالم کا خوف ہو تو 75 مرتبہ یہ اسم نماز نفل میں سجدے میں پڑھیں, انشاءاللہ ظالم ظلم کو چھوڑ دے گا یا تباہ ہو جائے گا. حاسد کے حسد سے بھی حفاظت ہوگی. اگر کسی نے حق روک لیا ہے تو ادا کر دے گا. روزانہ بعض نماز فجر 770 مرتبہ پڑھنے سے بدکلام افسر سے نجات ملے گی اور مخالفت کرنے والے ہمیشہ پست ہوگا. اور آخر میں تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے نیت سے لائک اور شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.